بسم والله تكرار هذه آخر سالفة رسالة تكرار أعد الله تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم يا عيني الرحمن الرحيم خير الأسماء. سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اتنی خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنا اور اس طرح کی خوش آواز کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے والے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعریف فرمائی ہے. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو جتنی توجہ اس نبی کی طرف ہوتی ہے جو خوش آوازی کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھتا ہے، کسی اور کی طرف اتنی توجہ نہیں ہوتی.
اور اسی طرح صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہ فرمایا، جو شخص قرآن مجید کو خوش آوازی سے نہ پڑھے، جو شخص قرآن مجید کو خوبصورت آواز کے ساتھ نہیں پڑھتا، نبی علیہ السلام نے شاہ فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور اسی طرح یہ حدیث جامع ترمذی میں موجود ہے، سنن ابو داؤد میں یہ حدیث موجود ہے، سنن نسائی میں یہ حدیث موجود ہے، مسند امام احمد بن حنبل میں یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہ فرمایا، صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ پڑھ اور چڑھ اور ترتیل کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھ، جس طرح دنیا میں ترتیل کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھتا تھا، تیری آخری منزل وہی ہوگی جہاں تیری قرآن مجید کی آخری آیت ختم ہوگی۔ اور اسی طرح سنن ابو داؤد میں یہ حدیث موجود ہے، سنن ابن ماجہ میں یہ حدیث موجود ہے، اور مسند امام احمد بن حنبل میں یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاہ فرمایا، قرآن مجید کو اپنی آوازوں سے مزین کرو، یعنی اپنی آوازوں کے ساتھ قرآن مجید کو خوبصورت کرو، کیونکہ اچھی آواز کے ساتھ، خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن مجید کا حسن بڑھ جاتا ہے۔ تو ان تمام احادیث کی روشنی میں خلاصہ کلام یہ ہے کہ میں ان تمام طالب علموں کو، ان تمام قرآن مجید پڑھنے والے بچوں کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ میرے بچوں، قرآن مجید کو پڑھنا ہے، قرآن مجید کو سیکھنا ہے، تو پھر ایسے قاری حضرات، ایسے بچوں کی تلاوت کو سنا کرو، اسی طرح پھر تم بھی پڑھا کرو۔ قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا کوئی مشکل نہیں ہے اگر توجہ کی جائے تو۔ اگر آپ لوگ توجہ نہیں کریں گے، ایسے قاری حضرات کی تلاوت کو نہیں سنیں گے، تو پھر آپ کے لیے پڑھنا اور سمجھنا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا مشکل بن جائے گا۔ لہٰذا بچوں کو چاہیے کہ وہ ایسے قاری حضرات کی تلاوت کو سن کر اسی طرح پھر مشق کیا کریں۔ اکیلے بیٹھ کر ایسے ایسے مشق کیا کریں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی بھی، آپ بچوں کی بھی آواز اسی طرح خوبصورت ہو جائے گی۔